الحمد لله رب العالمين، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله
اختیار اکتوبر اس میں 2017 یہاں کوپر گاؤں میں دین کی نسبت سے جمع ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اللہ تعالیٰ ہم سب کے جمع ہونے کو قبول فرمائے، اپنی رضا نصیب فرمائے. قرآن کریم میں رب العالمین نے توبہ اور رجوع اللہ کے عنوان سے بہت ہی پیار بڑے انداز میں اپنے بندوں اور بندیوں کو متوجہ کیا. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا عسى ربكم ان يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الانهار. وہ اللہ جو ہمارا خالق ہے، وہ اللہ جو ہمارا مالک ہے، جس نے ہمیں پیدا کیا، دنیا میں بھیجا اور ہماری ساری ضرورتوں کا اس نے خیال کیا، وہ اللہ خود کہہ رہا ہے اے ایمان والو توبہ کرو، یعنی اللہ کی طرف رجوع ہو جاؤ، متوجہ ہو جاؤ. اور کیسا رجوع ہونا، کیسی توبہ؟ تو اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں توبتن نصوحا، یعنی سچے دل سے توبہ کرنا، ایسی توبہ کہ اس توبہ کے بعد گناہ نہ ہو. بتقاضے بشری اگر توبہ کرنے کے بعد پھر گناہ ہو گیا تو بندے کو چاہیے کہ فوراً پھر توبہ کر لے اور اپنا اور اللہ کا معاملہ اس کو درست رکھے. مالک بڑا مہربان ہے، عفو درگزر کرنے والا. اللہ تعالیٰ اتنے پیار بڑے انداز میں اپنے بندوں کو اپنی طرف بلا رہا ہے کہ آگے اللہ فرما رہے ہیں عسى ربكم ان يكفر عنكم سيئاتكم، امید ہے وہ اللہ تمہارے سارے گناہ معاف کر دے، سارے گناہ معاف کر. وَيُدْخِلَكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، اور اللہ تعالیٰ تمہیں ایسے باغات میں، ایسی جنت میں داخل کرے گا جس کے نیچے سے نہریں بہتی ہو. میرے بھائیوں اور پردے میں بیٹھ کر سننے والی میری مائیں اور بہنیں، یہ رجوع اللہ والی آیات میں نے اس لیے تلاوت کی اور اس کا سادہ ترجمہ اس لیے سنایا کہ اس وقت پوری دنیا میں حالات، پوری دنیا میں حالات ہے، اور پھر پوری دنیا کا حال یہ ہے کہ تنہا مسلمان پریشان نہیں ہے. کسی بھی مذہب کا ماننے والا جو اس روئے زمین پہ چل رہا ہے، آسمان کی چھت کے نیچے جی رہا ہے، چاہے ہندو ہو، مسلم ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو، ہر مذہب کا ماننے والا اس وقت پریشان ہے، دکھی ہے اور پریشانیوں کا شکار. لیکن ان حالات اور پریشانیوں میں آپ پورے عالم کا جائزہ لیں، پوری دنیا کا جائزہ لیں، تو سب سے زیادہ پریشان مسلمان نظر آئے. کون نظر آئے؟ برما کے حالات ہمارے سامنے ہیں،
اس سے پہلے فلسطین کے حالات اور آج بھی فلسطین میں آپ یہ نہ سمجھیں کہ حالات ختم ہو گئے، مسلسل حالات جاری. اب پہلے ہم باتیں کرتے تھے فلسطین کی، اب برما کی. اب ہمارے اس ملک میں بھی دیکھیں آئے دن ایمان والوں پر کتنے حالات. یہ حالات مجھے اور آپ کو بتلا رہے ہیں کہ اے اللہ کے بندو، اے اللہ کی بندیو، اپنے آپ کو ٹٹولو. کہیں ایسا تو نہیں کہ ہماری کوئی کمزوری یا ہماری کوئی خطا یا ہمارا کوئی گناہ اس کی وجہ سے دنیا میں حالات آ رہے ہیں. کسی بھی مذہب کا ماننے والا اگر شراب پیے، جوا کھیلے یا برا کام کرے تو اس پر کوئی اثر نہیں ہوتا، لیکن ایمان والا گالی بھی بولے، ایمان والا کوئی چھوٹا گناہ بھی کرے تو اس کا اثر سیدھا آسمان پر پہنچتا ہے. اور یہ میں نہیں، دونوں جہاں کے سردار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میری امت کے جو اعمال آسمانوں پر چڑھتے ہیں ایسے ہی آسمانوں سے فیصلے اترتے ہیں. جیسے اعمال زمین والوں کے آسمانوں پر چڑھتے ہیں. تھوڑے اور آگے جائے، انبیاء علیہ السلام کی مقدس ذاتیں جن کو اللہ نے دنیا میں بھیجا، ان کے حالات اٹھائے. آج حالات ہیں، اس سے پہلے بھی حالات تھے، بلکہ ایسا لگ رہا ہے کہ جب سے دنیا بنی ہے اہل حق اور اہل ایمان کے ساتھ حالات چلے اور یہ حالات چلتے رہیں گے. انہی حالات میں اللہ ایمان والوں کو نکھارتا ہے اور مذہب اسلام کو نکھار کے پیش کرتا ہے. بہت ہی مشہور مسئلہ، اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے، اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے، یہ اتنا ہی ابھرے گا جتنا کہ دبایا جائے. اور میں آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. مجھے ایک بات یاد آ رہی ہے، ہمارے حضرت شیخ طریقت حضرت مولانا محمد قمر الزمان الہ آبادی دامت برکات ملینا، اللہ کی عمر میں برکت عطا فرمائے، تندرستی عطا فرمائے. ہمارے حضرت فرماتے ہیں کہ دنیا میں آنے والا ایمان والا اور کلمہ پڑھنے والا حالات کیسے بھی ہو کبھی اللہ کی ذات سے مایوس نہ ہو. اس سے مایوس نہ ہو کیوں؟ میرا آپ کا یقین ہے کہ سارا نظام بنانے والا اور سارے نظام کو چلانے والا کون ہے؟ بھائی ہم سے زیادہ اللہ کو ہماری فکر ہے. کس کی فکر؟ جس ایمان والے مرد نے اور جس ایمان والی عورت نے کلمہ پڑھ کے اللہ سے اپنا رشتہ جوڑ دیا، وہ اللہ کبھی ایمان والے کو ذلیل اور رسوا نہیں ہونے دے. ہماری کسی سے تھوڑی سی دوستی ہو جائے، بھائی تھوڑا سا تعلق ہو جائے، یا ہم نے کسی کو تھوڑا سا چائے پلا دیا تو وہ اس احسان کا خیال کرتا ہے کہ نہیں اس کا میرے اوپر احسان ہے، یہ میرا دوست ہے. تو میرے بھائیوں، ہم تھوڑا سا احسان اس کا اتنا خیال کرے تو جس ایمان والوں کا اللہ سے اتنا بڑا رشتہ کہ کلمہ پڑھ لیا، اللہ کو اپنا مان لیا، تو وہ اللہ ایمان والوں کا خیال کرے گا کہ نہیں کرے گا؟ اور اللہ کا شکر ہے اللہ برابر خیال کر رہا ہے، برابر خیال کر رہا ہے. ہمارے حضرت فرماتے ہیں، حضرت شیخ طریقت دامت برکاتہم علینا
کہ کبھی کبھی ایسے حالات اور فضا بن جاتی ہے کہ مسلمانوں میں ایک خوف طاری ہو جاتا ہے، ایک دہشت طاری ہو جاتی ہے، اور مسلمان عورتوں پر دکانوں پر بیٹھ کر یہ تبصرے کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا بنے گا، پتہ نہیں کیا بنے گا۔ ہمارے حضرت فرماتے ہیں، اے ایمان والوں، حالات سے متاثر ہونے کی ضرورت نہیں، اللہ پر بھروسہ کرو، اور جس اللہ نے اسلام کو دنیا میں بھیجا ہے اور جس اللہ نے دونوں جہاں کے سردار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا میں نبی بنا کر بھیجا ہے، وہ اللہ خود اس دین کی حفاظت کرنے والا ہے۔ جب اللہ حفاظت کو آ جائے تو دنیا کی کوئی طاقت مذہب اسلام کو اور اس کے ماننے والوں کو مٹا سکتا؟ آپ کے ذہن میں شاید سوال ہو کہ حالات آتے ہیں، طوفان ہوتے ہیں، بہت سے مسلمان شہید ہو جاتے ہیں، بہت سے کی دکانیں جلا دی جاتی ہے، بہت سے کے مکانوں کو لوٹ لیا جاتا ہے۔ ہمارے حضرت فرماتے ہیں، اے مسلمانوں، یقین کرو، جب بھی حالات آتے ہیں اور مسلمانوں کو شہید کیا جاتا ہے، آپ یقین کرو، یہ کلمہ پڑھنے والے جیسے ان کو شہید کیا جاتا ہے، اللہ ان کو سیدھا جنت میں داخل کر دیتا ہے۔ یہ کتنا بڑا سودا ہو گیا۔ ہمارے حضرت فرماتے ہیں، ہو سکتا ہے یہ عمل کے ذریعے شاید جنت میں نہ جاتا، اللہ نے اس کو شہادت دی اور سیدھا جنت میں داخل کر رہا ہے۔ ہمارا آپ کا مشاہدہ ہے، جس کی دکان جلی، جس کے مکان میں نقصان ہوا، اللہ پہلے سے زیادہ اس کو اچھائی دے دیتا ہے، پہلے سے زیادہ اللہ اس کی مدد کر دیتا ہے۔ ایک اور بات حضرت نے عجیب فرمائی، قرآن کریم میں اللہ فرماتے ہیں، هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظہره على الدین کل ولو کریہ المشرکون۔ یہ عجیب و غریب اللہ تعالیٰ کا خطاب ہے۔ کاش مسلمان اس آیت پر غور کرتے، توجہ دیتے اور اپنے اندر یقین پیدا کرتے کہ اللہ جو کہہ رہا ہے اللہ وہی کر رہا ہے، اللہ جو کہہ رہا ہے اللہ وہی کر رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرما رہے ہیں، هو الذی ارسل رسولہ بالہدا، یہ وہ اللہ ہے جس نے اپنے پیارے حبیب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدایت کے ساتھ بھیجا، بالہدا۔ علماء تفسیر لکھتے ہیں، بالہدا سے مراد قرآن کریم ہے۔ کیا ہے؟ قرآن۔ میرا آپ کا مشاہدہ ہے، جب سے قرآن دنیا میں آیا، پورے قرآن کو مٹانا تو بہت دور، الحمدللہ آج تک قرآن کریم سے کوئی زبر اور زیر کو بھی مٹا سکا، اور قیامت تک کوئی مٹا سکے گا؟ کیوں؟ اللہ تعالیٰ دوسری جگہ فرماتے ہیں، نحنو نزل ذکر وانا لہ لحافظ، کہ ہم ہی نے، اللہ اپنی طرف نسبت کر رہے ہیں کہ اے لوگوں، ہم ہی نے قرآن کو اتارا اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے۔ تو جس کتاب کی حفاظت کو اللہ آ جائے، بھائی دنیا اس کو مٹا سکتی؟ اس سے پہلے ایسے حالات بھی دنیا میں آئے ہیں کہ قرآن کریم کے ہزاروں لاکھوں نسخے لکھے ہوئے، قرآن ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں دریائے دجلہ میں بہا دیے گئے، اور اتنے قرآن کے نسخے بہائے
کہ دریائے دجلہ کا پانی اپنا رنگ چھوڑ دیا اور اس نے سیاہی کا رنگ لے لیا, لیکن اللہ کا شکر ہے اتنی ساری قرآن کو مٹانے کی کوششوں کے باوجود دنیا سے قرآن اور قرآن والے مٹے اور مٹنے والے بھی کیوں؟ اللہ خود فرما رہے کہ ہم نے نبی علیہ السلام کو قرآن کے ساتھ بھیجا بالہدا ودین الحق, آگے اللہ فرما رہے ودین الحق, اور ہم نے نبی علیہ السلام کو دنیا میں بھیجا دین حق کے ساتھ, اور دین حق کیا ہے؟ اسلام. کیا ہے؟ اسلام. اس کی دلیل قرآن خود دے رہا ہے ان الدین عند اللہ الاسلام, کہ اللہ کے نزدیک اگر کوئی دین معتبر ہے اور کوئی دین دین حق ہے تو وہ دین اسلام. اچھا, اب آگے اللہ جو کہہ رہے بالہدا و دین الحق, دو چیزوں کے ساتھ نبی علیہ السلام کو دنیا میں بھیجا, اب آگے اللہ فرما رہے کیوں؟ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّ, ہم نے اس لیے نبی علیہ السلام کو دین حق کے ساتھ بھیجا ہے کہ دنیا میں جتنے مذاہب ہیں ان تمام مذاہب پر دین حق کو غالب کرنا ہے, یعنی اسلام کو غالب کرنا ہے. وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ, چاہے ان مشرکین کو چاہے ان کفار کو برا لگے, اللہ کو ان برا لگنے والوں کی کوئی پرواہ. جب اللہ خود یہ وعدہ کر رہا ہو اور جب رب العالمین خود یہ کہتا ہو کہ ہمیں اسلام کو پوری دنیا میں پھیلانا ہے, تو میرے بھائیو اللہ کے چاہنے کو کوئی روک سکتا اور کوئی مٹا سکتا؟ آپ کو حیرانی ہوگی, ہمارے حضرت فرماتے ہیں کہ جس وقت مکہ المکرمہ میں دین حق اور کتاب ہدایت کے ساتھ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے مبعوث کیا, تو دین حق کی دعوت دینے والے ایک اکیلے, اور وہ کون تھے؟ ہمارے نبی حضور پاک. اس وقت پوری دنیا میں کتنے مسلمان ہیں؟ اربوں کی تعداد, لاکھوں مسلمان اس وقت دنیا میں پھیلے پڑے. ہمارے حضرت فرماتے ہیں دیکھو اللہ اپنا چاہا کیسے کر رہا ہے, جس وقت مکے میں دین آیا تو ہدایت کی بات کرنے والے اللہ کی طرف بلانے والے اکیلے نبی علیہ السلام اٹھے. اگر اللہ کو یہ دین مٹانا ہوتا تو جب نبی علیہ السلام اکیلے تھے اور سارا عرب سارا مکہ سارا عربستان جو نبی علیہ السلام کے دشمن تھے, اگر اللہ چاہتے تو اسی وقت نبی علیہ السلام کو ہلاک کر دیا جاتا اور دنیا سے اسلام کا نام و نشان مٹا دیا جاتا, لیکن ایسا چاہنے کے باوجود بھی ہوا. معلوم ہوا رب العالمین اسلام کو پوری دنیا میں پھیلانا چاہتا ہے, پوری دنیا میں پہنچانا چاہتا ہے, اور اللہ کا شکر ہے آپ اس وقت گوگل پر سرچ کریں, آپ کو حیرانی ہوگی کہ مکے میں ایک کلمے کی دعوت دینے والے نبی علیہ السلام اور ان کی محنتوں کا نتیجہ ہے کہ اسلام بڑھتے گیا بڑھتے گیا, اسلام پھیلتے گیا پھیلتے گیا, آج پھیلتے پھیلتے بڑھتے بڑھتے اتنا پھیل چکا ہے کہ اس وقت اسلام دنیا کے دوسرے نمبر کا مذہب ہو چکا ہے. کون سے نمبر کا؟ اور محققین کی یہ تحقیق ہے کہ آئندہ چند سالوں, کتنے سالوں میں؟ زیادہ. اسی لیے بعض ایسے لوگوں کو بھی فکر پڑ گئی جن بیچاروں نے شادی تک نہیں کی, لیکن انہوں نے اپنے ماننے والوں کو اسٹیج پر آ کر کہا کہ بچے زیادہ پیدا کرو, تو سننے والے حیران تھے کہ سنت جی آپ نے تو شادی ہی نہیں کی اور آپ ہمیں کہہ رہے ہیں بچے زیادہ پیدا کرو, کیا بات ہو گئی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ مسلمانوں کی تعداد بڑھتے چلی جا رہی ہے, جو کسی زمانے میں
12-13% थे, आज 20% हो गए। अब इस 20% को 30% होने में देर लगेगी तो तादाद बढ़ जाएगी नहीं बढ़ जाएगी। मुहक्किकीन की ये तहकीक है कि आइंदा चंद सालों में इस्लाम पहले नंबर का मजहब हो जाएगा। कौन से नंबर? उसी को मैंने ताबीर किया, इस्लाम की फितरत में कुदरत ने लचक दी है, ये इतना ही उभरेगा जितना के दबाया जाए। ये अल्लाह का निजाम है, अल्लाह का निजाम है। अच्छा एक और मिसाल दो, आपने सोना देखा, सोना भाई सोने की डली हो, सोने का टुकड़ा हो, कीमती चीज है अपनी जात में। इस सोने की डली और सोने के टुकड़े को हार बनाना है किसी औरत के गले का या उसकी चूड़ी बनानी है तो इस सोने के टुकड़े को कहाँ पिघलते हैं? एसी में रखते हैं कि आग में डालते हैं? कि फ्रिज में रख देते हैं, कहने इसको ठंडक पहुंचे, तकलीफ ना रहे, कहाँ डालेंगे? अब ये सोने का टुकड़ा आग में जाने से अपने आप को बचाए, कहना मैं सोना फिर भी आग में जाना तो लोहा हंसेगा। कौन हंसेगा? लोहा इस तरह हंसेगा कि शुक्र कर सोना है इसलिए आग में डाला जाता है, और तू अगर आग में गया तो इतना कीमती बनेगा कि बड़े बड़े अमीर लोग तुझे देखने आएंगे और मुंह मांगी कीमत लगाई जाएगी। लगती है नहीं लगती सोने की चीज? ये मैं इसलिए मिसाल दे रहा हूं कि मुसलमान अपनी जात में सोना है, बल्कि सोने से ज्यादा कीमती है। जब जब मुसलमानों को इम्तिहान की भट्टी में डालता है अल्लाह, तो इसलिए नहीं कि मुसलमान को जलील करना है, मुसलमान को रुस्वा करना है। जैसे सुनार जब जब भी सोने को आग में तपाता है तो इसलिए नहीं कि सोने की उसके पास कीमत नहीं है, बल्कि क्यों डालता है? सोने की कीमत को और बढ़ाने के लिए और सोने में और निखार लाने के लिए, सोने में और खूबसूरती लाने के लिए सुनार उसको आग की बत्ती में डालता है। ईमान वालों को अल्लाह दुनिया में जब जब भी इम्तिहान की भट्टी में डालता है तो इसलिए नहीं कि अल्लाह ईमान वालों से नाराज है या अल्लाह ईमान वालों को जलील करना चाहता है, ना अल्लाह इसलिए इम्तिहान की भट्टी में डालता है कि अल्लाह ईमान वालों के ईमान में निखार लाना चाहता है, ईमान वालों के ईमान को मजबूत करना चाहता है। सरदार पूरे पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों सुनो, दिल के कानों से सुनो, दोनों जहां के सरदार हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज ताइफ की वादी में पहुंचे हैं, दीने हक को लेकर और ईमान और अल्लाह को एक होने की दावत देने के लिए। ऐसा प्यारा नबी, ऐसा दुलारा नबी जिसे दुनिया में भेजना ना होता, अल्लाह न सातो जमीन बिछाता न सातो आसमान सजाता। कायनात का दुलारा नबी और मुसलमानों में आप खुश नसीब है, रब्बुल आलमीन ने मुझे आपको दुलार नबी का उम्मती बना दिया। दोनों जहां के सरदार
آج طائف کی وادی میں پہنچے ہوئے ہیں اور طائف کے عباس قسم کے لوگ جمع ہو جاتے ہیں جن کی طبیعتوں میں شرارت ہے, جن کی طبیعتوں میں فتنہ کرنا ہے, وہ جمع ہو جاتے ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھر برسانے لگے. دونوں جہاں کے سردار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھر گرنے لگے اور آپ زخمی ہونے لگے. میں آپ اگر انبیاء علیہ الصلات والسلام کی مقدس ذاتوں کا مطالعہ کریں, ان کی زندگیاں اتائیں, آپ کو حیرانی ہوگی کیسے کیسے حالات آئے. اس زمانے کے حالات اور آج کے حالات کو دیکھا جائے ایسا لگتا ہے کہ آج تو اللہ نے ہمیں بہت امن کے ساتھ رکھا ہے. دونوں جہاں کے سردار ہیں, امام الانبیاء ہیں, امام الملائکہ ہیں اور پتھر برس رہے ہیں یہاں تک کہ زخمی ہو گئے. آپ بے ہوش ہو کر زمین پر گر پڑتے یہاں تک کہ نالین مبارک خون میں رنگ جاتی ہے. اس واقعے کا اثر آسمانوں پر اس طرح ظاہر ہوا, آسمان کے سارے فرشتے جمع ہو گئے, رب العالمین کی خدمت میں پہنچ گئے. اے باری تعالی, کب تک آپ اپنے محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو بے یار و مددگار چھوڑے رکھیں گے؟ اے پروردگار عالم, ہمیں اجازت دے دی جائے ہم زمین پر جائیں اور ان پتھر برسانے والوں کو ان دو پہاڑوں کے بیچ میں اس طرح کچل کے رکھ دے جیسے چکی کے دو پات کے بیچ میں اناج کو پیس دیا جاتا ہے. رب العالمین فرشتوں کی درخواست سننے کے فوراً بعد فرمانے لگے, اے فرشتوں جاؤ, میری طرف سے اجازت ہے, لیکن زمین پر جا کر میرے محبوب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت لے لینا. اگر وہ ہاں کہیں ہلاک کرنا اور وہ نہ کہیں عذاب کو اٹھا لینا. اور مسلمانوں ذرا سوچو نا, رب العالمین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنا اونچا مقام دے دیا. آپ ہاں کہیں تو عذاب آوے اور آپ منع کر دے عذاب کو روک لیا جائے. رب العالمین فرما, اے فرشتو, تم نے میرے محبوب کو دور سے دیکھا ہے, قریب جا کر نہیں دیکھا. ذرا زمین پر اترو, قریب جا کر دیکھو. جس محبوب کو میں نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے, اس محبوب کے سینے میں اس گنہگار امت کا کتنا درد ہے. فرشتے زمین پر آتے, جبرائیل آمی آ کر سلام کرتے ہیں, نبی علیہ السلام سلام کا جواب دیتے. جبرائیل آمی
عرض کرنے لگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ آسمان کے وہ فرشتے ہیں جن کے ہاتھوں میں پہاڑوں کا نظام ہے. پروردگار عالم نے انہیں اجازت دے کر بھیجا ہے, بس آپ کی اجازت کا انتظار ہے. اگر آپ ہاں کہہ دیں اسی وقت پتھر برسانے والوں کو ہلاک کر دیا جائے. قربان جاؤ امام الانبیاء امام الملائکہ فخر کائنات تاجدار مدینہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. آپ یہ سنتے ہی فرمانے لگے اے جبرائیل اے فرشتو, اگرچہ اللہ نے اجازت دے دی ہے لیکن میں اجازت نہیں دے سکتا, اس لیے کہ میرے اللہ نے مجھے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہے, عذاب بنا کر نہیں بھیجا. اور اتنا ہی نہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہیں رب العالمین سے دعا کرنے لگے اے پروردگار عالم جہاں تو عذاب اتارنے کی قدرت رکھتا ہے وہاں تو دلوں کو ہدایت کی طرف پھیرنے کی بھی قدرت رکھتا ہے. اللہم اہدی قومی فإنهم لا يعلمون. اے رب العالمین یہ پتھر برسانے والے مجھے جانتے نہیں, میرے مقام کو پہچانتے نہیں. اے اللہ تو ہدایت دینے پر قدرت رکھتا ہے مالک, تو انہیں ہدایت نصیب فرما. دونوں جہاں کے سردار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر حالات ہے اور طائف کی وادی میں حالات ہے اور اتنے سنگین حالات ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان پتھر برسانے والوں کے لیے بد دعا نہیں کی بلکہ دعا کی ہے. کیا کی ہے؟ آج جو لوگ جاتے ہیں حج کو, پھر کبھی موقع ملا طائف جاتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے, اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو بار بار وہاں کی حاضری نصیب فرمائے. ہمارے وہ حجاج کرام جو حج کر کے آئے عمرہ کر کے آئے, اللہ تعالیٰ ہم سب کے حج کو قبول فرمائے, حج مبرور و مقبول نصیب فرمائے. آج بھی جو لوگ طائف جاتے ہیں وہ حیران ہیں کہ ادھر مکے میں سخت دھوپ اور گرمی ہے اور طائف میں ٹھنڈی فضا رہتی ہے. اتنا خوبصورت شہر بنایا طائف. علماء لکھتے ہیں یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کی برکت ہے. ان کی دعا کی برکت. اگر اس وقت نبی علیہ السلام اجازت دیتے تھے تو آج طائف کا شمار کٹ نہ ہو, طائف والے ہلاک ہو چکے ہو. لیکن نبی علیہ السلام نے پتھر برسانے والوں کے لیے عذاب کو پسند نہیں کیا بلکہ ان کے حق میں ہدایت کی دعا مانگی. تو ہمارے مشائخ لکھتے ہیں اس دعا کا یہ اثر ہے کہ اللہ نے اسی طائف والوں کو ہدایت دی, اور انہی طائف والوں میں حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ ثانی, آپ کے زمانے میں ایک صحابی رضی اللہ تعالی عنہ جو وہیں سے جماعت لے کر چلے اور انہوں نے ہمارے ملک کا رخ کیا یعنی بھارت کا رخ کیا, اور وہ صحابی کون ہے؟ حضرت حکم رضی اللہ تعالی عنہ. گجرات اور گجرات کا ایک علاقہ ہے ضلع بھروچ, اور اسی بھروچ کے
اندر ایک ندی بہ رہی ہے جس کا عربی بحر سے تعلق ہے, ربط ہے, سمندر سے ربط ہے. اس ندی کے کنارے یہ صحابہ کا قافلہ پہنچا ہے اور ان کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اس علاقے میں دین کو پہنچایا ہے. آج بھی اچھا تاریخ میں لکھا ہے کہ حکم رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں آئے اور یہ طائف کے رہنے والے تھے. طائف کے کہاں کے رہنے والے تھے؟ اس لیے بعض مشائخ لکھتے ہیں کہ طائف والوں کے لیے دعا ہوئی, معلوم ہوتا ہے کہ طائف والوں کے ذریعے ہم تمام بھارت والوں کے لیے دعا ہو گئی, ہم سب کے لیے دعا ہو گئی. اور انہی دعاؤں کی برکتیں ہم ہمارے ملک میں دیکھ رہے ہیں الحمدللہ. ہم تو اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس بھارت کی حفاظت کا فیصلہ فرمائے, اللہ اس کے ٹکڑے ہونے سے حفاظت فرمائے. اور مسلمانوں ایک دعا پابندی سے کرو, اہتمام سے کرو کہ اے اللہ اس ملک کو ضرورت ہے ایسے حکمرانوں کی جو لوگوں کا خیال کرے, لوگوں پر رحم کرے, لوگوں کی ضرورتوں کا سوچے, اور بھارت کا رہنے والا کیسے ترقی کرے, کیسے آگے بڑھے, اس کو کیسے امن والی, سکون والی اور نعمتوں بھری زندگی ملے, ایسی سوچ رکھنے والے حکمراں اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے. یہ تنہا مسلمان کا مسئلہ نہیں ہے, اس ملک میں بسنے والے ہر ہندو, سکھ, عیسائی سب کا مسئلہ ہے. سب روزگار کے اعتبار سے پریشان ہے, سب روزی روٹی کی لائن سے پریشان ہے, سبھی کاروبار کی لائن سے پریشان ہے. میرے بھائیوں ان تمام مسائل میں راحت, آرام, سکون اس وقت مل سکتا ہے جب کہ ایمان والے دعا کریں گے کہ اللہ ہمیں ایسے حکمراں دے دے جو ان تمام چیزوں کا خیال کرنے والے. ظاہر بات ہے حکومت پر آنے والوں کی جب نیت یہ ہو کہ ہم ہی ایماندار رہیں, ہم ہی امیر رہیں اور ہمارا ہی جو ہے وکاس ہوتا رہے, باقی جس کو جہاں جانا ہے جائے, تو میرے بھائیوں یقیناً اس ملک میں بسنے والا تنہا مسلمان نہیں, اس ملک میں بسنے والا ہر انسان برباد ہو جائے. ضرورت ہے آج دعاؤں کی, دعاؤں کی کہ اللہ اس ملک کو امن کا گہوارہ بنا دے. ارے دعائیں کرو گے نہیں کرو گے؟ انشاءاللہ ہمارا ملک ہے, سنو دل کے کانوں سے سنو, ہمارا ملک ہے. اور الحمدللہ ہمارے مشائخ نے, ہمارے بزرگوں نے بڑی قربانیوں کے ساتھ اس ملک کو سنوارا ہے, سجایا ہے. تو اب ضرورت ہے اس ملک کی حفاظت کے لیے میں اور آپ کس سے دعا مانگے. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ حضرت حکم رضی اللہ تعالی عنہ آپ قافلہ لے کر آئے, اس ندی کے کنارے آپ کو فتح ملی, آپ جانا چاہتے تھے, تو اس پانی میں سیلاب آیا, ندی میں بہت سارا پانی ہر طرف پھیلنے لگا, تو یہ قافلہ وہیں رک گیا. اور تاریخ میں لکھا ہے اس کے بعد جب پانی اتر گیا تو تاؤن کی بیماری پھیل گئی اور اسی بیماری میں یہ آنے والا قافلہ وہیں پر جو ہے جامع شہادت حاصل کر لیا, سارے لوگ وہیں شہید ہوئے. آج بھی تاریخ میں لکھا ہے کہ اس ندی کے پورے پٹے پر, آج بھی اس کے پورے کنارے پر ان صحابہ کرام کی قبریں موجود ہیں. لیکن نظر آتی, آپ میں سے کوئی کہے مولانا ہم تمہارے ساتھ گجرات آئے ذرا قبر پہ جائیں گے, تو قبر کا کوئی نشان موجود, قبریں نظر نہیں آتی. اس کے بعد اسی تائید سے چلے حضرت ربی بن سبی رحمت اللہ علیہ. کون ربی بن؟ یہ تابعی تھے. کون تھے؟ تابعی. تابعی کس کو کہیں گے؟ جنہوں نے صحابہ کو, آج بھی ان کا مزار اسی ندی میں ہے, ندی کے کنارے پر ندی میں, پہلے تھی باہر,
لیکن ندی برتی گئی, وہ قبر پانی میں چلی گئی. میں خود اس جگہ پہنچا ہوں جہاں پر حضرت مولانا عمر صاحب پالن پوری رحمت اللہ علیہ مرکز سے آتے تھے اور اس جگہ بیٹھ کر حضرت مراقبہ کرتے تھے کہ یہاں صحابہ کی قبریں ہیں اور تابعی کی قبر. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ نبی علیہ السلام کی دعا کی برکت دیکھیں. دعا ہوئی ہے طائف میں اور اللہ نے فیض پہنچایا کہاں؟ ہمارے ملک بھارت میں فیض پہنچایا. معلوم ہوا ایک بات تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ حالات کہاں سے ہیں؟ اوپر سے. حالات سے مایوس ہونے کی ضرورت, دعا کس سے مانگنی ہے؟ آج کے حالات میں ایمان والوں کو ضرورت ہے کس کی طرف رجوع کریں؟ کم سے کم پانچ وقت کی نماز کا اہتمام. کون سی نماز؟ میں بہت افسوس سے کہتا ہوں, بہت دکھ اور درد کے ساتھ کہتا ہوں, ہمارے یہاں نوجوانوں میں ایک عجیب بات چلی ہے کہ برما کی تصویریں, کبھی فلسطین کی تصویریں, کبھی ہمارے ملک میں کہیں فساد ہوگا, یہ تصویریں واٹس ایپ کے ذریعے اپنے گروپوں میں چلا رہے ہیں, ادھر ادھر تصویریں بھیج رہے ہیں. اچھا اس میں میسج بھی لکھتے ہیں کہ ایمان والو دعا کرو, ایمان والو دعا کرو, لیکن میں بڑے دکھ سے کہتا ہوں کہ میسج کرنے والوں کی یہ غفلت ہے کہ دوسروں کو تو میسج ڈالتے ہیں کہ دعا کرو, لیکن میسج ڈالنے والے کو پوچھا جائے کہ اللہ کے بندے کیا تو نے دو رکعت نماز پڑھ کے اللہ سے مانگا؟ نہیں. آپ مجھے دل سے کہو وہ ہاں کہے گا کہ شرمندہ ہو گا؟ اتنے سارے حالات آنے کے بعد مسجدیں بھر جانی چاہیے, رونے والوں کی تعداد بڑھ جانی چاہیے, لیکن میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ مسجدیں وہی خالی کی خالی پڑی ہے. رونے والے الا ماشاءاللہ, الا ماشاءاللہ. میں یہ نہیں کہتا کہ کوئی نہیں روتا, رو رہے ہیں رونے والے, اور انہیں رونے والوں کی آنسوؤں کی برکت ہے کہ اللہ نے ہمیں اس ملک میں امن کے ساتھ رکھا ہے, امن کے ساتھ رکھا ہے. رو رہے لیکن رونے والوں میں اضافہ ہونا چاہیے, اللہ کے سامنے آنسو بہانے والوں میں اضافہ ہونا چاہیے تاکہ اللہ کی رحمت آ رہی, اللہ کی رحمت آ رہی. اور اللہ اہل تنہا اہل ایمان نہیں, ہم تو یہ کہتے ہیں کہ اس روئے زمین پر بسنے والے ہر انسان پر اللہ اپنا رحم برسا رہے, آسانی برسا رہے, عافیت برسا رہے, اور اس کی ضرورت, اس کی ضرورت. اللہ تعالیٰ مجھے بھی آپ کو بھی ان حالات سے اثر لیتے ہوئے رجوع اللہ کی اللہ توفیق عطا فرمائے. سب سے پہلے انسان اپنی خطاؤں کو یاد کرے, توبہ استغفار کرے, اللہ بڑا معاف کرنے والا, بڑا مغفرت کرنے والا, اللہ بڑا معاف کرنے والا. ابو وسیم صاحب وقت زیادہ ہو رہا ہے, سماعت ہو رہا ہے, وقت تھوڑا زیادہ ہو رہا ہے, لیکن ایک صرف ایک واقعہ میرے ذہن میں آ رہا ہے. رب العالمین کتنا عفو درگزر کرنے والا ہے. بس ایک واقعہ سنا کر میں دعا کر رہا ہوں, آپ کو حیرانی ہوگی. ایک شرابی ہے, شراب پینے والا, ساری زندگی شراب پینے میں چلی گئی, ساری زندگی, ساری زندگی. آج اس کا انتقال ہوا, اس کی بیوی گھر سے نکل کر چیخ رہی ہے, اے لوگوں میرے شوہر کا انتقال ہو گیا, آؤ اس کو غسل دو, کفن پہناؤ. تو محلے والے اور بستی والے کہہ رہے ہیں کہ اس کو غسل دے کر ہم اپنی آخرت برباد کرنا نہیں چاہتے. آپ ذرا سوچے کتنا گنہگار ہو, لوگ اس کو غسل دینے سے ڈر رہے, کفن پہنانے سے ڈر رہے کہ کہیں ایسا نہ ہو
کہ اس کو غسل دینے کی وجہ سے اللہ ہم سے ناراض ہو جائے. علماء لکھتے ہیں کہ اس گناہ کرنے والے نے اللہ کو کتنا ناراض کیا ہو, کتنا ناراض کیا ہو. عورت مجبور ہوئی, لاچار, اس نے کرائے کے لوگوں کو بلایا, چار کرائے کے مرد وہ آئے. کرائے کے مردوں نے قبر تیار کی, اس کو غسل دیا, کفن پہنایا, جنازہ تیار کیا, اور یہ کرائے کے لوگ کندھے پر جنازہ لے کے جا رہے ہیں. کرائے کے لوگ بستی سے باہر جنازہ نکلا, ساری بستی تماشا دیکھ رہی ہے کہ کیا ہو رہا ہے. بستی سے باہر جنازہ نکلا اور قبرستان پہنچنے سے پہلے ایک بلند پہاڑی ہے, اس پہاڑی پر ایک اللہ کے ولی اپنی عبادت گاہ میں عبادت کر رہے تھے. لوگوں نے اچانک دیکھا کہ وہ اللہ کے ولی جو کبھی کسی کے یہاں شادی میں نہیں آئے, کبھی کسی کے جنازے میں نہیں آئے, کبھی اپنی عبادت گاہ کو چھوڑا نہیں, آج وہ اللہ کے ولی عبادت گاہ چھوڑ کر نیچے اتر رہے ہیں اور تنہا نیچے نہیں آئے. انہوں نے نیچے آتے ہی اس جنازے کو اپنے کندھے پر لے لیا. کہاں لے لیا؟ ساری بستی حیران ہے کہ ان کو کیا ہو گیا جو کسی کے جنازے میں نہیں آئے. آج شرابی کا جنازہ کندھے پر اٹھا لیا اور وہ اللہ کے ولی قبرستان پہنچے. آپ نے بذات خود نماز پڑھائی, آپ بذات خود قبر میں اترے, اس کو دفن کیا, باہر نکلے, اس کے لیے مغفرت کی دعا کرائی, اور جب دعا سے فارغ ہوئے تو آپ بستی والوں کو پوچھ رہے ہیں کہ تم میں اس کا کوئی رشتہ دار ہے؟ کیا پوچھ رہے تم میں اس کا کوئی, تو کون رشتہ داری بتائے گا کہ میں رشتہ دار ہوں؟ کوئی غسل لینے گیا نہیں, کسی نے جنازہ اٹھایا نہیں. سب نے کہا حضرت ہم میں اس کا کوئی رشتہ دار نہیں. کہا اس کا کوئی تو ہوگا. کہا ہے. حضرت آپ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا نادانو میری زندگی تمہاری آنکھوں کے سامنے, میں آج تک کسی کا جنازہ پڑھنے نہیں آیا, پہلی بار اپنی عبادت چھوڑ کے جنازہ پڑھنے آیا, تو کوئی تو بات ہوگی, کوئی تو بات ہوگی, مجھے پہلے یہ بتلاؤ اس کا رشتہ دار کون ہے. کہا حضرت فلا ایک مکان, وہاں ایک عورت ہے جو اس کے نکاح میں تھی, اس کی بیوی, اور کوئی رشتہ دار نہیں. تو آپ نے فرمایا میرے ساتھ چلو اس کے گھر. آپ اس کے گھر گئے, اس کی بیوی پردے میں اندر رہتے ہوئے بات کر رہی ہے. یہ اللہ کے ولی وہاں جا کر سلام کر کے جو پہلا سوال کیا, تو آپ نے سوال کیا اے میری بہن مجھے یہ بتلا تیرے مرنے والے شوہر کا کوئی نیک عمل. کون سا عمل؟ معلوم ہوا زندگی میں کبھی کسی سے بدگمانی کرنی چاہیے. اللہ کب کس کے کس عمل سے راضی ہو جائے میں اور آپ جانتے. اللہ مالک ہے, حاکم الحاکم, سارے خزانوں کا وہ مالک, جس پر چاہے فضل فرما لے, جس پر چاہے فضل فرما لے, جس پر چاہے فضل فرما لے. اے میری بہن بتلا اس کا کوئی نیک عمل. تو اس عورت کی آنکھوں میں آنسو ہے, وہ رو رہی ہے. حضرت آپ بھی مذاق کر رہے. کہا میری بہن مذاق نہیں کرتا, مذاق نہیں کرتا, یہ بستی والے جانتے ہیں میں کبھی کسی کے جنازے میں نہیں آیا, آج میں نے اس کا جنازہ پڑھایا ہے, اے میری بہن مجھے بتلا کوئی نیک عمل. تو عورت روتے ہوئے کہہ رہے حضرت آپ مجھے نیکی کا پوچھتے, آپ بستی والوں کو پوچھو کتنا گنہگار تھا, اس کا کوئی جنازہ پڑھنے تیار نہیں, اتنا گنہگار, آپ پوچھ رہے کوئی نیک عمل. تو اللہ کے ولی نے فرمایا اور میری بہن میں اس لیے بار بار پوچھ رہا ہوں, میں اپنی عبادت میں تھا, آسمان سے مجھے ندا آئی, آسمان سے مجھے ندا آئی کہ اے میرے دوست, اے میرے بندے, دیکھ سامنے دیکھ, باہر نکل کر ادھر میرے دوست کا جنازہ آ رہا ہے.
جسے اللہ اپنا دوست ہے کوئی تو عمل ہوگا, ورنہ اللہ نے کیسے دوست کا, اللہ نے کیسے دوست کا. تو اس عورت نے روتے ہوئے کہا, حضرت عمل تو کوئی نہیں, ساری زندگی شراب میں گئی, ساری زندگی شراب میں. کہا نہیں کچھ ہوگا. کہا حضرت ایک بات مجھے یاد آتی ہے لیکن اس کو عمل کیا کہا جائے. کہا نہیں کیا ہے. کہا میں نے اس کو دیکھا ہے کبھی کبھی جب یہ شراب پی کے تھک جاتا اور مایوس ہو جاتا تو کبھی کبھی یہ غسل کرتا, دھلے ہوئے اچھے کپڑے پہنتا, خوشبو لگاتا, اور کبھی کبھار رات کے اندھیرے میں مسجد کے اندر جاتا, ایک کونا پکڑ لیتا اور وہاں بیٹھ کر زاروں قطار آنسو بہاتا اور اس کی زبان پر یہ ہوتا تھا, اے اللہ میں چاہتا ہوں گناہ چھوڑ دوں لیکن گناہ مجھے چھوڑ نہیں رہا. اس کے علاوہ میں نے اس کی زندگی میں کوئی عمل نہیں دیکھا. لیکن یہ کیا رونا ہے, یہ کیا رونا ہے, نماز ایک نہیں, اور اندر روتا تھا اور باہر نکل کے پھر جیب سے شراب کی بوتل نکالتا. شراب کی بوتل ہمیشہ جیب میں رہتی تھی. اللہ کے ولی نے فرمایا, میری بہن نہ تو اس کے رونے کو پہچان سکی, نہ یہ بستی والے پہچان سکے. اللہ کو اس کا رونا, اس کے گرنے والے آنسو اتنے پسند آئے کہ اللہ نے اس کو معاف ہی نہیں کیا, اللہ نے اس کو اپنے دوستوں میں شامل کر لیا. میرے بھائیوں, میری بہنوں, میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ رجوع اللہ, اللہ کی طرف متوجہ ہونا, اپنی خطاؤں کو یاد کرنا اور اس پر دو چار آنسو بہانا, یہ اللہ کو بہت پسند ہے. اس کو بہت پسند, اللہ کو بہت پسند. آج میں آپ تنہا اپنے لیے نہیں پورے ملک کے لیے بلکہ پوری دنیا کے انسانوں کے لیے آج میں اور آپ ارادہ کریں کہ انشاءاللہ سچی اور پکی توبہ کریں گے, رجوع اللہ کی طرف متوجہ ہوں گے اور پانچ وقت کی نماز کا اہتمام کریں گے انشاءاللہ. ارے کرو گے انشاءاللہ, پانچ وقت کی نماز کا اہتمام کرو اور ساتھ میں تھوڑا کچھ قرآن کی تلاوت کر لیا کرو, اور استغفار کی کثرت. کس کی کثرت؟ کم سے کم ہر بندہ بندی روزانہ 100 مرتبہ استغفار پڑھ لے. کتنی مرتبہ؟ 100. استغفار کی برکت سے اللہ حالات کو دور کرتے ہیں, مسائل کو آسان کرتے ہیں, اور اللہ ایسی جگہ سے روزی دیتا ہے جہاں سے ملنے کا بندے کو گمان بھی نہیں ہوتا, تو کریں گے انشاءاللہ. اللہ ہمیں آپ کو اہتمام سے استغفار کی توفیق عطا فرمائے, ساتھ ہی ساتھ میں روزانہ کم سے کم 100 مرتبہ درود شریف پڑھو. کتنی مرتبہ؟ ارے پڑھو گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ان کہی سنی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمارے ساتھ, پوری امت کے ساتھ عافیت کا معاملہ فرمائے, آسانی کا معاملہ فرمائے, خیر کا معاملہ فرمائے. انہی دعاؤں کے ساتھ آج کے بیان کو ختم کرتے ہیں. پوری دیر اللہ و اللہ کا ذکر کرتے ہیں, اس کے بعد انشاءاللہ مراقبہ اور دعا کر لیں. اپنے روح پہ بچے کو سینے سے لگا لیتی ہے,
آج ہم اس کے گنہگار بندے، سیاہ کار بندے، اقراری مجرم اس رب کے سامنے آ کر بیٹھے ہیں، اس رب کو اللہ اللہ کہہ کر پکارے تاکہ وہ رب ہم گنہگاروں پر رحم فرمائے۔ میری آواز سے اپنی آواز کو ملاتے اللہ کا ذکر کرے، سب کی زبان تو اللہ کا نام۔ لا إله إلا الله.
Good night.
Shut up.